बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑप्शन होगा ऑल का, उसे आपने सेलेक्ट कर लेना है और तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। व्यूअर्स, आज से ठीक 85 बरस पहले 1940 को एक करारदाद पास की गई जिसका मकसद ये था कि मुसलमानों के लिए एक अलग वतन बनाया जाए, एक अपना घर हो जहां पर आज़ादी के साथ आपको ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त हो। 1940 से पहले के हालात क्या थे? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार करते हैं तो उन्हें इस बात का बहुत जल्दी एहसास हो गया कि अंग्रेज़ों के जाने के बाद मुसलमानों को अपना गुलाम बनाने की एक साजिश तैयार की जा रही है। 1940 का दिन आता है और मुसलमानों ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत के अंदर ये फैसला किया कि आज के बाद हम गुलाम कौम बनकर नहीं रहेंगे और किसी की साजिश को भी कभी कामयाब नहीं होने देंगे। 1940 को एक करारदाद पास की जाती है, एक अलग वतन की, एक अलग घर की, जिसमें आज़ादी हो, आइन की आज़ादी हो, सच बोलने की आज़ादी हो, इजहार की आज़ादी हो और ज़िंदगी गुजारने की आज़ादी हो। लेकिन आज 85 बरस के बाद व्यूअर्स, जब मैं पाकिस्तान को देखता हूं तो मुझे इस पाकिस्तान में ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। आज के दिन लोगों के घरों को तोड़ा जा रहा है, वो घर जो हमें हमारे आबाओ अजदाद ने बनाकर दिया ताकि हम किसी के गुलाम ना बन सकें, आज सबको, सच बोलने वालों को गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान की आवाम के सामने टेलीविजन के ऊपर एक डिफरेंट किस्म का ब्रांड पाकिस्तान का आपको नजर आएगा। ये कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान नहीं है, ये इलामा इकबाल का वो ख्वाब नहीं है जो उन्होंने देखा और कायद-ए-आज़म ने अपने साथियों के साथ मिलकर आबाओ अजदाद की कुर्बानियों के नतीजे में से हासिल किया। आज आपको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के मोहरे, बीरबल और प्रॉक्सिस क्या कहते हैं कि अगर तुम्हें कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान है चाहिए तो भाई वो नहीं है, इसी से आपको काम चलाना पड़ेगा। ना कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान मिलेगा, ना इलामा इकबाल का पाकिस्तान मिलेगा, आपको आज का पाकिस्तान मिलेगा जो कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान नहीं है। आज पाकिस्तान में जी क्या कुछ होता रहा और आज के दिन भी लोगों के घरों को तोड़ा जा रहा है। वो मुल्क जो आज़ादी और पाकिस्तान की आवाम को आज़ाद रखने के लिए बनाया गया, आज वहां पर गुलामी का नारा लगाया जा रहा है और लोगों की आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है। व्यूअर्स, ये जो कुछ हुआ है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। आज पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ और इन लोगों के साथ खड़े होने वालों के साथ क्या सलूक किया जा रहा है। खबर यह है जी कि रात भर पंजाब के तमाम अजला में पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के घरों पर छापे मारती रही, क्योंकि आज ये प्लान था कि 23 मार्च की मुनासबत से रैलियां निकाली जाएंगी, पाकिस्तान के झंडे होंगे, पाकिस्तान का नारा लगाया जाएगा और गुलामी से आज़ादी की बात होगी। लेकिन आज रात गई, ये क्रैकडाउन शुरू हो गया। पंजाब पुलिस को स्टैंडिंग ऑर्डर्स हैं कि किसी इलाके में कोई रैली नहीं निकलेगी और अगर निकली तो इसकी जिम्मेदारी उस इलाके के एसएचओ पर होगी और उसे मुअत्तल कर दिया जाएगा। ये ऑफ द रिकॉर्ड जी ये बातें हैं जो होती रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इसी किस्म की फस्तायत आपको नजर आएगी। सोशल मीडिया पर आप चले जाएं, दर्जनों के हिसाब से ऐसी वीडियोस हैं जहां पर लोगों के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। पेशावर में जी इमरान खान की रिहाई के लिए कैंप लगाया गया है और दुआया तकरीब का भी इत्तमाम किया गया जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम पार्लियामेंटरीज ने शिरकत की है। और छापों के हवाले से मैं आपको ये बता देता हूँ कि पुलिस ने भारी नफरी के हमरा MNA सनाउल्लाह मस्ती खेल की रिहाइशगाह पर बदतरीन रेड की, मुलाजमीन को तशद्दुद किया। सनाउल्लाह मस्ती खेल की गिरफ्तारी अमल में ना लाई जा सकी, ये भी एक काम हुआ है जी आज पाकिस्तान में। फिर फैसलाबाद के जी MP हैं मलिक इस्माइल, उनकी रिहाइशगाह पर 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौके पर 12 बजे पुलिस की भारी नफरी पहुंचती है और रेड की गई, उन्हें भी गिरफ्तार करने की कोशिश की गई। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ शहरों में ये कार्रवाइयाँ हुई हैं। आलिया हमजा ने एक ट्वीट किया और पंजाब में क्यों वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और शायद पाकिस्तान की हुकूमत को जहाँ पर ये कबूल नहीं है वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को भी ये कबूल नहीं है। उन्होंने अपनी ट्वीट में लिखा कि खुशाब की सूरत के हवाले से कि पूरी पंजाब पुलिस ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे लगा दी गई है। आपको हमारी फातह खानी से डर है, आप हमारे वर्कर्स को जनाजों में शिरकत से रोकते हैं। आज आपको पाकिस्तान के झंडे उठाने से डर है, आपको हमारा यौम पाकिस्तान मनाने से डर है, लेकिन खान तो होगा ये नारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिर्फ वर्कर आपको लगाता हुआ नजर नहीं आएगा, बल्कि आज के दिन भी ये नारा आपको पूरे पंजाब और पूरे पाकिस्तान में सुनाई देगा। पूरे पंजाब में जहां पर ये क्रैकडाउन किया गया, लेकिन इसके बावजूद लोग निकले और जो जिस कैपेसिटी में एहतजाज कर सकता था इस हुकूमत के खिलाफ और पाकिस्तान के हक में, पाकिस्तान डे की मुनासबत से इमरान खान जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे आज हमने
सुने पाकिस्तान के अंदर। कुछ आज अगर आप पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स को उठाकर देखें, जो लोग टेलीविजन पर बैठकर इस हुकूमत की और इनको प्यार करने वालों की नुमाइंदगी कर रहे हैं, इनके मुकालमे सुनने वाले हैं। ये मुकालमा है जी सलीम साफ़ी और राना सनाउल्लाह के दरमियान, और सलीम साफ़ी ने क्या सवाल पूछा और इसका क्या जवाब आया। सलीम साफ़ी साहब ये कहते हैं कि वजारत दाखिला में तीन वजीर हैं, लेकिन करने के लिए काम कुछ नहीं है। राना साहब ने इसका जवाब दिया कि काम जिन लोगों के करने का होता है उन्होंने करना है। सलीम साफ़ी ने फिर कहा कि वजीरों ने काम नहीं करना होता। राना साहब ये कहते हैं कि जो काम उनसे करवाना मकसूद होता है वो करवा लिया जाता है। मैं आपको ना 2-3 एग्जाम्पल्स आपके सामने रख देता हूँ कि परवेज़ खट्टक साहब को ओहदा तो दे दिया गया, लेकिन उनके इस ओहदे का पाकिस्तान को क्या फ़ायदा है ये किसी को मालूम नहीं है। उनकी पब्लिक अपीयरेंस भी कोई नहीं है, मीडिया पे भी उनकी कोई अपीयरेंस नहीं है, क्योंकि उनसे सवाल होगा ना कि बाबा तुम तो इमरान खान के सिपाही थे और तुम सुनामी की बात करते थे। जब इमरान खान से अलग हुए ना वो सुनामी आया और ना ही तुमने इमरान खान से जो वादे किए वो वादे वफा हो सके। आज तुम इस हुकूमत के सामने लेट गए और एक ओहदा लेना मकसद था, तो इससे बड़े ओहदे तुम्हें इमरान खान देता रहा, लेकिन तुमने ये सब कुछ क्या किया। आपको परवेज़ खट्टक भी माइनस नजर आएंगे। फिर तलाल चौधरी साहब असम्बली के फ्लोर पर आए और उन्होंने बुशरा बीबी पर तनकीद की, इमरान खान पर तनकीद की, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जाफर एक्सप्रेस के हवाले से कोई ब्रीफिंग नहीं थी। तो जब मैं राना साहब की ये बात सुनता हूं कि जो उनसे काम करवाना मकसूद होता है वो करवा लिया जाता है, तो आपके सामने ये 2 बड़ी एग्जाम्पल्स हैं। और फिर इस पूरे अरसे में आपको मोहसिन नकवी साहब कहीं नजर नहीं आएंगे। वो कहां पर हैं, बीमार हैं, क्रिकेट के साथ अटैच हैं, या फिर इतना बड़ा एक वाकया हो गया, उनकी तरफ से भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया। तो जब आप राना साहब की बात सुने तो आपको समझ में आ जाएगी कि हुकूमत में बैठे हुए लोग इन तमाम लोगों से भी तंग हैं, और जो जिसके घर की नुमाइंदगी करता है, एक तो राना साहब ने जिस स्कोर सेटल कर दिया कि यार ये हमारे बंदे नहीं हैं, इनसे जो काम लेना था वो ले लिया जाता है, और इनके 1 या 2 या 3 होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरी जो चीज़ आज हमने इस वक्त सोशल मीडिया पर भी ये वायरल है और मुकालमा है मारवी मेमन और फिर इसके साथ साथ बैरिस्टर अकील के दरमियान। अब आपको ये भी यही कहानी सुनाते हुए नजर आएंगे। और कहानी क्या थी? सवाल ये होता है ना कि जनाब आपने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलानी है तो वहां पर होगा क्या? मुकालमा मारिया मेमन और बैरिस्टर अकील के दरमियान। अपोजिशन का इल्जाम है कि आप फैसले करके आए हैं और सिर्फ आपको अपोजिशन की एक एंडोर्समेंट चाहिए। वज़ीर मुमलिकत ने कहा जी कि फैसले पहले से ही होते हैं। अब ये भी एक दूसरी दलील आ गई। मैंने आपको 2 रोज पहले जब कौमी सलामती कॉन्फ्रेंस का इजलास हुआ तो मैंने आपको बड़ी डिटेल के साथ बताया था कि जब ऑपरेशन होना है ये पहले से फैसले हो जाते हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को दिखाने के लिए आप असम्बली में आएँ, कॉन्फ्रेंस बुलाएं, सियासी जमातों को बैठाएं, उनसे तकरीरें सुने, मुशावरत हो, लेकिन फैसले कहीं और हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस इजलास में जाती या ना जाती, इन्होंने ऑब्वियसली इसके ऊपर भी पॉइंट स्कोरिंग करनी थी। और बैरिस्टर अकील की ये बात कि जनाब ये कॉन्टिन्यूस एक प्रोसेस है, ऑपरेशन पहले से, और ऐसे जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस है कंसेंसस डेवलप करने के लिए नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ सियासी जमातों को ऑन बोर्ड लेना मकसूद होता है, फैसले कहीं और हो रहे हैं। तो ये दूसरी दलील आ गई कि ये सिर्फ एक तमाशा है जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की आवाम को दिखाया जा रहा है। तो आज अगर हम आज़ाद होने की बात करते हैं, गुलामी की बात करते हैं, तो सरकार पूरा निज़ाम इस वक्त गुलाम है। हमारे फैसले आज़ाद नहीं, हमारी पॉलिसी आज़ाद नहीं, हमारी मईशत आज़ाद नहीं, और पाकिस्तान में हमारी आने वाली नस्लें आज़ाद नहीं हैं, बल्कि गुलाम बनकर इस मुल्क के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं। इमरान खान का नारा क्या था कि तुम्हें मैं गुलामी से निजात दिलवाऊंगा। शायद पाकिस्तान में ताकतवरों को ये बात पसंद नहीं है कि उनसे ज़्यादा कोई मकबूल और उसकी जो पॉलिसी है, उसका जो नज़रिया है, वो आज हर घर में बोल रहा है, और बल्कि लोगों में भी इमरान खान आपको बोलता हुआ नजर आएगा। व्यूअर्स, नजम सेठी साहब ये कहते हैं कि इमरान खान का सोशल मीडिया अगर फौज और आर्मी चीफ के खिलाफ 3 से 4 माह के लिए मुकम्मल खामोश हो जाए तो इमरान खान के हक में 1 साल में सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। देखिए, एक बात आपने याद रखनी है, सेठी साहब ऑब्वियसली एक उन्होंने उम्र के जिस हिस्से में हैं और जो वो बातें करते हैं, मुख्तलिफ हुकूमतों के वे हिस्से रहे, मुख्तलिफ हुकूमतों के साथ वो चलते हैं, और जहाँ पर ताकत आपको नजर आएगी वहाँ पर आपको नजम सेठी साहब भी नजर आएंगे। हम उनकी बात ये मान लेते, अगर पाकिस्तान की आवाम ने 8 फरवरी को अपना फैसला ना सुनाया होता, ये जो सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जिसकी जिम्मेदारी डाल दी जाती है, सरकार इसमें से हजारों लाखों अकाउंट्स ऐसे हैं जो अपनी मदद आपके तहत इमरान खान के नजरिए को आगे पहुंचा रहे हैं। इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है।
اور اس دلیل کو آپ نے 8 فروری کے انتخابات سے جوڑ کر دیکھنا ہے۔ لوگ سچ سننا چاہتے ہیں، لوگ سچ بولنا چاہتے ہیں، اور لوگ اپنی کیپیسٹی کے اندر جو کچھ کر سکتے ہیں وہ آپ کو سوشل میڈیا پر کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر یہ عمران خان اور عمران خان کی ٹیم سارے اکاؤنٹ چلا رہی ہوتی نا تو پھر آپ یہ بات کہتے ہوئے اچھے لگتے کہ سوشل میڈیا خاموش ہو جائے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی عوام خاموش ہو جائے، پاکستان کی جو 8 فروری کی عوام نے فیصلہ دیا، آپ اسے سائڈ پہ رکھ کر دیکھیں۔ 8 فروری کو جو فیصلہ آیا وہ عوام کا فیصلہ تھا، وہ کسی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر کسی فرد واحد کا فیصلہ نہیں تھا۔ اگر آپ عوام کو خاموش اور اکاؤنٹس کو خاموش کرنے کی بات کر رہے ہیں تو پھر آپ کو پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو خاموش کروانا ہوگا۔ ایم ایل ولی صاحب نے جی ایک انتہائی اہم انکشاف کیا ہے اور قومی سلامتی کانفرنس کے حوالے سے، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں آرمی چیف نے وزیر اعظم سے کہا کہ آپ لوگ ہمیں بارڈر پر کیوں نہیں جانے دیتے، ہمیں اپنے کاموں میں الجھایا ہوا ہے، ہمیں بارڈر پر جانے دیں تاکہ ہم اپنا کام کریں اور آپ لوگ اپنا کام کریں۔ آج ایک بہت بڑی گواہی آ گئی ایم ایل ولی خان کی، اور اوبویسلی اس حوالے سے شاید انہیں ریپریمانڈ بھی کیا جائے کہ تم کس حیثیت میں باہر جا کر تمام باتیں بتاتے ہو۔ یہ ان کیمرہ سیشن تھا اور اسے باہر بتانے کی اجازت نہیں تھی، لیکن ایک دلیل سے ہمارے سامنے ضرور آ گئی ویورز کہ پاکستان کے اندر جب آپ یہ نعرہ لگاتے ہیں نا کہ پاکستان کی عوام نے آپ کو منتخب کیا، تو اس دلیل کے بعد آپ کے پلے اب کچھ نہیں ہے۔ آپ کو سہاروں کی ضرورت تھی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آپ کی نیپیاں بدل رہی ہے، جو کام ان کا کرنے والا تھا وہ نہیں کر رہے، اور آج انہوں نے خود یعنی ایم ایل ولی کے بقول یہ اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اس حکومت کو لانے والے ہم ہیں، اس حکومت کو چلانے والے ہم ہیں، اس حکومت کو جو اس وقت اس کی پوزیشن ہے اسے سپورٹ کرنے والے ہم ہیں، اور اس وقت ایک پوری کتاب جسے منیب فاروق نے بھی کہا کہ اس وقت موجود ہے، سلیبس موجود ہے اور ایک پیج کبھی نہیں پھٹے گا۔ اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان لوگوں کے پیچھے نہ کھڑی ہو تو یہ ایک دن بھی نہیں چل سکتے، اور ایک طرح سے یہ آرمی چیف نے وزیر اعظم صاحب کو تانا مارا ہے کہ سرکار آپ کی حیثیت ہمارے بغیر کچھ نہیں ہے، اور حکومت میں رہ کر اگر آپ نے چلنا ہے تو آپ کو ویسے ہی کرنا پڑے گا جیسا ہم آپ کو کہتے ہیں۔ تو ایم ایل ولی خان صاحب کا یہ جو انکشاف ہے، اوبویسلی انہوں نے اس پورے نظام کو ایکسپوز کر دیا ہے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس انکشاف کے بعد ان کے ساتھ کس قسم کا سلوک کیا جائے گا، اور اس حکومت اور ان کے اتحادیوں کے پلے کچھ نہیں ہے۔ اگر آج آپ آصف علی زرداری صاحب کی تقریر سنیں تو آج ہر پاکستانی کو یہ احساس ہوا کہ جس طرح آصف علی زرداری کو کھڑے ہونے کے لیے سہارے کی ضرورت ہے، اسی طرح انہیں فیصلے کرنے میں بھی سہاروں کی ضرورت ہے۔ اور آج ان کی تقریر میں ان کی سیاست کی آپ کو ایک جھلک نظر آئے گی کہ کسی کا لکھا ہوا پڑھنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ آپ جو فیصلے کر رہے ہیں یہ آپ کے فیصلے نہیں ہیں۔ آج آپ اپنی سیاسی وراثت کو بچانے کے لیے، موروثیت کو بچانے کے لیے آج آپ پاکستان کے طاقتوروں کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن آپ کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور سوشل میڈیا کے اوپر اس کا ایک بڑا زبردست قسم کا ری ایکشن آیا۔ لوگوں نے لکھا کہ اگر صحت خراب تھی تو بھائی گھر بیٹھتے، 2 منٹ کی تقریر قومی دن پر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ کا کیا فائدہ۔ آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے فواد چوہدری صاحب نے ایک جملہ لکھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب کو دیکھنا خوشی کا لمحہ نہیں تھا۔ میری یادوں میں صدر زرداری ایک طاقتور اور غالب شخصیت ہیں جو غرضدار انداز میں بات کرتے تھے۔ جیل اور عمر نے ان پر اپنا اثر چھوڑا۔ امید ہے کہ وہ ایک بار پھر پاکستانی سیاست میں غالب کردار ادا کریں گے اور وہ شخص بنیں گے جو سیاسی جماعتوں کو متحد کر سکے۔ میرا خیال ہے کہ وہ دن تو کبھی بھی نہیں آئے گا، چونکہ آصف علی زرداری صاحب نے جو کرنا تھا اپنے خاندان کے لیے کیا، بلاول زرداری کے لیے کیا، اپنی بیٹی کو خاتون اول کا ٹائٹل خود ہی انہوں نے دلوا دیا، تو وہ لوگ پاکستان کی عوام اور سیاسی جماعتوں کو کیسے متحد کریں گے؟ متحد کرنے کا جی ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اس اتحاد سے الگ ہوں، پاکستان کی عوام کے پاس دوبارہ جائے اور الیکشن کروائیں۔ تو کیا فواد چوہدری صاحب جس آپ خواب دیکھ رہے ہیں، کیا آصف علی زرداری اپنے اس عہدے کی قربانی دیں گے جو انہوں نے بڑی مشکل سے حاصل کیا اور جو قیمتیں ادا کرتے پھر رہے ہیں وہ کبھی بھی نہیں کریں گے؟ اگر آپ رومنز کو دیکھیں نا تو ایک چیز تھی جس کے لیے وہ مشہور تھے، آپ کا پولیٹیکل سسٹم، پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن، اور جو آپ نے کانسیپٹ دیا ریاست کا۔ آج پاکستان کے اندر جب آپ کمپیریزن کریں ایک حکمران کو جو 2 منٹ کی تقریر بھی نہیں کر سکتا، وہ لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو کیسے ریلیٹ کرے گا؟ یہاں پر آپ کو غیر جمہوری رویے نظر آئیں گے۔ ایک تقریر رہ جاتی ہے، وہ بھی اگر آپ اچھی نہیں کر سکتے، جس کے ذریعے آپ نے لوگوں کو اپنے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے، تو پھر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ اپنے آپ کو آپ اس ایوان صدر سے رخصت کریں اور یہ عہدہ کسی اور کو دے دیا جائے۔ رومنز کو اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو بے شمار ایسے لوگ ملیں گے، ان کی ہسٹری بھری پڑی ہے کہ یہ زبردست قسم کے اوریٹرز تھے، لفاظی بہترین کرتے تھے۔ اور اگر آپ پچھلی صدی کی بات کریں، مارٹن لوتھر کنگ
کیا وجہ ہے کہ مارٹن لوتھر کنگ کی قربانیاں، اس کا اپنے آپ کو اپنے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرنا کیا تھا؟ الفاظ ہی تھے نا کہ اس کی تقریریں آئی ہیو اے ڈریم، وہ آپ پڑھ لیں، آج بھی آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ مارٹن لوتھر کنگ، جب آپ اس تقریر کو پڑھتے ہیں نا، ریٹن تقریر کو آپ بھی پڑھ رہے ہوں تو آپ کو لگے گا کہ الفاظ مارٹن لوتھر کنگ کے جیسے وہ خود بول رہا ہے۔ اگر آپ قائد اعظم محمد علی جناح کی تقریروں کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کی تقریریں آپ کی شخصیت کا عکاس ہوتی ہے۔ وہ آئین پاکستان اور کانسٹیٹیوشن اور آزادی اظہار اور اپنی حدود میں رہو، آئینی حدود میں رہو، جو تقریریں ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی، وہ ریلیٹ کرتا ہے پاکستانی اپنے آپ کو ان تقریروں کے ساتھ، آپ کی شخصیت کے ساتھ۔ وہ انگریزی میں بات کرتے تھے لیکن لوگوں کو یقین تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح ان کی بات کر رہے ہیں۔ میں ویورز، مجھے اتفاق ہوا ہاؤس آف کامنز میں کئی بار رپورٹنگ کرنے کا، وہاں پر جانے کا۔ جب آپ ہاؤس آف کامنز میں انٹر ہوتے ہیں تو ایک چھوٹا سا وہاں پہ کوریڈور ہے، ایک احاطہ سا، جہاں پر مارگریٹ تھیچر کا اور اس کے ساتھ ساتھ 3 مجسمے اور ہیں جس میں ونسٹن چرچل بھی ہے۔ تو مجھے انہوں نے یہ بتایا کہ ہم مارگریٹ تھیچر کو یا پھر ونسٹن چرچل کے مجسمے کو اس لیے ہاتھ لگا کر جاتے ہیں تاکہ ہمیں ایک انرجی مل سکے، یعنی یہ 17 انہوں نے بات کی، لیکن ونسٹن چرچل کی تقریروں کو اٹھا کر دیکھیں، جو آج بھی ہماری پولیٹیکل سائنس کے اندر جب بھی ریاست کی بات آتی ہے، جب بھی اسٹیٹ کی بات آتی ہے، یہ تقریریں یاد کی جاتی ہیں۔ ابراہیم لنکن کی تقریریں آپ اٹھا کر دیکھیں تو شخصیات کی پہچان، ان کی جو عکاس ان کے الفاظ ہوتے ہیں، لیکن آصف علی زرداری صاحب نے آج تمام پاکستانیوں کو مایوس کیا اور ان کے پاس لکھے ہوئے الفاظ بھی ادا کرنے کی شاید صلاحیت نہیں تھی۔ یہ جمہوری حکومتوں کو کیسے اکٹھا کریں گے، یہ فواد چوہی صاحب جو ہیں وہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں۔ ویورز، تقریب ایک ایوارڈ کی بھی ہوئی ہے اور پاکستان میں سول ایوارڈز کا ایک اتوار بازار لگا ہوا تھا۔ میں ان تمام لوگوں کے نام لینا بھی پسند نہیں کرتا جن کو نوازا گیا ہے، بہت سارے اس میں صحافی بھی ہیں، اس کے علاوہ اور لوگ بھی جو آپ کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، جنہوں نے آپ کی دکان کو سنبھالا، جنہوں نے آپ کی سیاست کو چمکایا، ان تمام لوگوں کو آج یہ ایوارڈز جو ہیں وہ دیے گئے۔ اور ویورز، اس تقریب میں جو ایوارڈز دیے گئے، ذوالفقار علی بھٹو کو پاکستان کے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ اعزاز نشان پاکستان سے نوازا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی صاحبزادی صنم بھٹو نے صدر زرداری سے ایوارڈ وصول کیا۔ اس موقع پر خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری بھی موجود تھی، یعنی سارے کے سارے ٹائٹل، سارے ایوارڈ، ساری ٹرافیاں، سب کچھ آپ کو انہی کے گھر میں نظر آئے گا۔ سید علی حیدر گیلانی کو حکومت پاکستان کی جانب سے صدر پاکستان آصف علی زرداری نے جمہوریت اور سیاست میں بہادری سے کردار ادا کرنے کے اعتراف میں دوسرے بڑے اعزاز حال امتیاز سے نوازا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس کے مرکزی کردار عمر فاروق ظہور کو حلال امتیاز کے اعزاز سے نوازا گیا۔ اور جن سماجی خدمات کی وجہ سے آپ کو یہ ایوارڈ دیا گیا، اب یہ خدمات کیا ہیں، اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں، پاکستان کی جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کے سکینڈل کے شہرت یافتہ سندھ میں شوگر ملوں کے مالک اومنی گروپ کے سربراہ آصف علی زرداری کے قریبی دوست خواجہ انور مجید کو پاکستان کے دوسرے بڑے سول اعزاز حلال امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ سابق ڈی جی ایف آئی اے احمد اسحاق جہانگیر کو ستارہ امتیاز مل گیا جی۔ ان کے دور میں ایف آئی اے نے نہ صرف صحافیوں کے خلاف مقدمات بنائے بلکہ پے در پہ کشتی حادثات اور انسانی اسمگلنگ کا ان کے دور میں جی اضافہ بھی ہوا، یہ ان کی خدمات ہیں۔ اور اس کے علاوہ کچھ صحافی ہیں جی جن کو یہ سب ایوارڈز دیے گئے۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ ڈی ڈبلیو کو دستیاب سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ملک میں اس وقت 70 لاکھ سے زائد ایسے افراد کے شناختی کارڈ ہیں جو فعال ہیں، جن کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ یونین کونسل سے جاری ہو چکے، لیکن ان کے شناختی کارڈ کو کینسل نہیں کیا گیا۔ یونین کونسلز کے ریکارڈ کے مطابق یہ افراد وفات پا چکے ہیں، لیکن نادرا کے ڈیٹا بیس میں آج بھی یہ آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے۔ یہی فرق ہے نا جی، جب آپ سسٹم موجود نہ ہو تو پھر تقریریں آپ کو آصف علی زرداری صاحب جیسی ملیں گی، ان کیمرہ سیشن ہو تو وہاں کی گفتگو آپ کو لوگ باہر آ کر بتاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پھر کچھ لوگ آپ کو یہ بھی کہیں گے کہ ہمیں بارڈر پر واپس بھیجا جائے جو ہمارا اصل کام ہے۔ پھر پاکستان کے سیاستدانوں سے جب بات کی جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جتنا کہا جاتا ہے ہم اتنا کام کرتے ہیں، یہ ہمارا کام نہیں ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنا۔ تو وہاں پر اگر 70 لاکھ پاکستانیوں کے شناختی کارڈ اس وقت ایکٹیو ہیں تو اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ طریقہ ہے پاکستان میں الیکشن کو چوری کرنے کا۔ پاکستان میں دہشت گردی، ہم امن کی بات کرتے ہیں، لیکن وہ شناختی کارڈ جس کے نام کے اوپر آپ سم جاری کروا سکتے ہیں اور بہت سارے کام ہو سکتے ہیں، آپ نے انہیں آج بھی ایکٹیو چھوڑا ہوا ہے۔ اور یہ پاکستان کے اندر وہ ادارے ہیں جن کے ذمہ ہماری سیکیورٹی ہے، جن کے ذمہ پاکستان کے اندرونی حالات کو کنٹرول کرنا ہے۔ جسٹ امیجن کریں کہ 70 لاکھ کے قریب ایسے اگر شناختی کارڈ موجود ہیں جو ایکٹیو ہیں،
یہ پاکستان کو کس حد تک نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ پھر جب میں یہ پروگرام کی تیاری کر رہا تھا اور تمام خبریں میرے سامنے تھی، پاکستان کے حالات ہمارے سامنے، آج کا پورا منظرنامہ جو اس پروگرام میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، تو مجھے نا اشفاق احمد صاحب کی ایک بات یاد آ گئی۔ اشفاق صاحب لکھتے ہیں کہ ایک دن میں نکر پہن کر سپارہ پڑھنے مسجد چلا گیا، مولوی صاحب غصے میں آ گئے اور بولے کہ ارے نالائق، تم مسجد میں نکر پہن کر کیوں آ گئے؟ بے وقوف ایسے مسجد میں آؤ گے تو جہنم میں جاؤ گے۔ اشفاق صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے گھر آ کر ماں جی کو بتایا تو ماں بولی پتر مولوی صاحب غصے میں ہوں گے اور جو انہوں نے ایسا کہہ دیا، ورنہ بیٹا جہنم میں جانے کے لیے تو بڑی سخت محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ جہنم حاصل کرنے کے لیے پتھر دل ہونا پڑتا ہے، جہنم لینے کے لیے دوسروں کا حق ماننا پڑتا ہے، قاتل اور ڈاکو بننا پڑتا ہے، فساد پھیلانا پڑتا ہے، مخلوق خدا کو اذیت دینی پڑتی ہے، نہتے انسانوں پر آگ اور بارود کی بارش کرنی پڑتی ہے، محبت سے نفرت کرنا پڑتی ہے، اس کے لیے ماؤں کی گودیں اجاڑنی پڑتی ہیں، رب العالمین اور رحمت للعالمین سے تعلقات توڑنے پڑتے ہیں، تب کہیں جا کر جہنم ملتی ہے۔ تو اتنا کاہل ہے کہ پانی بھی خود نہیں پیتا، تجھ سے محنت کیوں کر ہو سکے گی؟ تو چڑیا کی موت پر ہفتوں روتا رہتا ہے، پھر تو اتنا پتھر دل کیسے بن سکتا ہے؟ یہ آج کی ہماری نشست تھی، اپنا خیال رکھیے گا، یہ خیال سنبھال کر رکھیے گا اس اشفاق احمد صاحب کی اس تحریر میں جو انہوں نے پیش کیا، اور پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد